सुप्रीम कोर्ट की धारा सीआरपीसी तहत 125 तहत जो मुस्लिम महिलाएं हैं वो अपने पति से तलाक के बाद भी भाग उनकर इनकार कर सकती हैं, क्या कहना चाहते हैं? देखिए, शाहबानो का जो मुकदमा सुप्रीम कोर्ट ने फैसला किया था 1985 में, उसके खिलाफ मसला बोर्ड ने मूवमेंट चलाया और एक नया कानून भी वजूद में आया। लेकिन उस कानून के इंटरप्रिटेशन को जाहिर है हर जुडिशरी करती है, सुप्रीम कोर्ट करता है। उस वक्त से ही सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया था कि जो लोग चाहेंगे अंडर सीआरपीसी 125 125 धारा 125 के अंतर्गत रिलीफ, तो उनको रिलीफ दिया जाएगा। इसमें मुस्लिम कम्युनिटी भी एग्जम्प्टेड नहीं है, मुस्तस्ना नहीं है, अलग नहीं है। और जुडिशरी का आमतौर पे ये रवैया रहा है या ऐसी मान्यता रही है हर जुडिशरी में कि जो धार्मिक कोडिफिकेशंस हैं या महिलाओं के अधिकार के लिए धार्मिक गारंटी हैं वो पर्याप्त नहीं है। ऐसी मान्यता अदालतों की रही है। वो सिर्फ इस्लाम के ताल्लुक से नहीं, और धर्मों के ताल्लुक से भी। तो वो जो मानसिकता है जुडिशरी की वो भी इसमें काम करती है। जहाँ तक बात इस तरह के रिसेंट हालिया फैसलों का सवाल है, इसमें हमें यही कहना है कि जो हमारी बहनें तलाक हो जाने या किसी वजह से खला या अलग हो जाने को इस्लामी शरीयत, इस्लामी कानून के तहत फैसला चाहती हैं, वो दारुल क़ज़ा के ज़रिए उस फैसले पर पहुँचें, ये उनके लिए बेहतर है। और जो बहनें हमारी समझती हैं कि मुल्क की अदलिया से उन्हें इंसाफ मिल सकता है या 125 सीआरपीसी के तहत उन्हें भरण पोषण की या जो ज़रूरतें हैं वो पूरी की जा सकती है, वहाँ से आदेश लेकर वो वहाँ जा सकती हैं, जा रही हैं। लेकिन उसमें एक मसला ये है कि अलग होने के बाद भी वो रिश्ता ख़त्म नहीं होता और दूसरी शादी महिला नहीं कर सकती, क्योंकि साबका शौहर से एक भरण पोषण यानी मेंटेनेंस लेने के कारण वो कनेक्टिविटी, वो ताल्लुक़ बना रहता है। तो इसको मैं कहूँगा ये गैर फितरी अमल है, इट्स अननेचुरल अप्रोच। इसीलिए फैसला बोर्ड कहता है कि भाई कानून शरीयत में बहुत वाज़ेह अंदाज में औरतों की इज़्ज़त नामूस को सामने रखते हुए ये लेट डाउन किया है कि जो औरत साबका शौहर से अलग हो रही है, उसकी मर्ज़ी है या शौहर की हालात का तकाज़ा है, उसके जो कमिटमेंट शौहर के हैं या मालूमाता के जो तकाज़े हैं वो पूरा करे शौहर, पूरा महर दे, मता और उसकी जो शरई तकाज़े हैं वो सब अदा करे। अगर इसमें मुतमईन है महिला के ख़ानदान के लोग कि इस्लाम का ये तरीका, ये शरीयत का तरीका ठीक है, तो उनके लिए इस्लामी शरीयत है। फैसले का मरकज़ सेंटर दारुल क़ज़ा है, मुफ्तियान है, वहाँ जाके फैसला कराएं। और जो लोग मुतमईन इससे नहीं हैं वो लोग मुल्क की जुडिशरी के ज़रिए अपना मसला हल करना चाहते हैं तो उनको आज़ादी है, उसमें कोई पाबंदी नहीं लगाई जा सकती। देखिए, देश की उच्चतम न्यायालय का सब सम्मान करते हैं, चाहे वो किसी भी मजहब का हो। जब देश की सर्वोच्च अदालत ये कह रही है कि औरतों का हक मिलना चाहिए और वो भरण पोषण के लिए अपना हक मांग सकती हैं, तो देश की सरकार ने कानून बनाया था 3 तलाक, उसके बाद तलाक के रेशो में कमी आई, अब ये कानून आ गया। तो लाजमी बात है कि इसके अंदर घर बर्बाद होने से बचेंगे। जो लोग गुस्से के अंदर, तैश के अंदर तलाक दे देते हैं या झगड़ा कर लेते हैं या अपनी मर्दानगी दिखाते हैं और उसके अंदर बड़ा घर बर्बाद हो जाता है, अब उस रेशो के अंदर कमी आएगी। और देश की अदालत है, अच्छा फैसला है, हम जो राष्ट्रहित में हो हम उस फैसले का सम्मान करते हैं और इसके अंदर औरत जो है वो सुरक्षित होगी, महिला सुरक्षित होगी और महिलाओं को उनका हक मिलेगा। मज़हब इस्लाम में
بیوی کے اور شوہر کے حقوق واضح طور پر بیان کیے گئے ہیں، اور یہ کوشش کی گئی ہے کہ نکاح کا جو رشتہ ہے وہ باقی رہے، وہ ختم نہ ہو۔ مگر اگر دشواری پیدا ہو جائے، آپس میں نباہ نہ ہو، آپس میں خلش پیدا ہو، تو پھر یہ صورت دی گئی ہے کہ طلاق کے ذریعے سے یا فسخ نکاح کے ذریعے سے یا خلا کے ذریعے سے آپ اس رشتے سے باہر آ کر آزادانہ طور پر اپنی زندگی گزار سکتی ہیں یا سکتے ہیں۔ اب ظاہر سی بات ہے کہ جب طلاق ہوئی یا خلا ہوئی تو پھر عدت کے دوران جو خرچ ہوگا وہ شوہر کی ذمہ داری ہو کہ وہ اپنی بیوی کا، جو سابقہ بیوی ہو گئی یا آپ سابقہ شوہر ہو گئے، اب آپ شوہر نہیں رہے، مگر عدت کے دوران کا جو خرچ ہے وہ آپ کے لیے لازمی ہے، آپ اسے اٹھائیں گے۔ اب عدت کے بعد ظاہر سی بات ہے شرعی طور پر بھی وہ بیوی نہیں رہی، وہ آزاد ہے، جہاں چاہے شادی کرے، اپنی آزادانہ زندگی گزارے، اور شوہر بھی آزاد ہے کہ وہ دوسرا نکاح، دوسری شادی کر سکتا ہے۔ تو ایسے میں شرعی نقطہ نظر سے جب ایک رشتہ باقی نہیں ہے، بیوی طلاق کے ذریعے سے یا خلا کے ذریعے سے بیوی باقی نہیں رہی، شوہر طلاق کے ذریعے سے شوہر باقی نہیں رہا، تو پھر شریعت نے یہ ذمہ داری نہیں رکھی ہے کہ جب کوئی رشتہ نہیں ہے تو پھر اس کا خرچ یا اس کا بھتہ شوہر پر لازمی نہیں ہے۔ یہ مذہبی نقطہ نظر کی باتیں ہیں جو مذہب اسلام نے ہمیں بتائی ہیں۔ اب قانونی نقطہ نظر سے سپریم کورٹ نے کن بنیادوں پر یہ فیصلہ کیا ہے، کیا باتیں رکھی ہیں، یہ جو لاء کے جانکار ہیں یا جو مذہب کے جو قانون کے جانکار ہیں وہ بہتر طریقے سے بتا سکتے ہیں۔ بہرحال ہماری یہی گزارش ہے کہ مذہب اسلام نے واضح طور پر ایک انسانی زندگی کے لیے یہ ہدایت پیش کی ہیں، اور مجھے لگتا ہے کہ سپریم کورٹ کو اس اپنے فیصلے پر نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے، ریویو کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ جو مذہبی آزادی ہے وہ کہیں نہ کہیں مجروح نہ ہو اور مذہب اسلام کی جو خوبصورتی ہے وہ باقی رہے۔ آر ایس ایس نے ایک پتر کے مادھیم سے بتایا ہے کہ کچھ جگہوں پہ، دیش میں کچھ جگہوں پہ مسلم آبادی تیزی سے بڑھ رہی ہے، ایسے میں جن سنکھیا قانون نینترن جو ہے وہ بہت ضروری ہے۔ دیکھیے، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ آر ایس ایس اپنے آپ کو ایک بہت ذمہ دار تنظیم کہتی ہے۔ مجھے نہیں لگتا ہے کہ آر ایس ایس کے ذمہ داروں کو ہمارے جو غیر مسلم بھائی ہیں، جو بہو سنکھیک آبادی میں رہنے والے لوگ ہیں، انہیں مسلمانوں کی آبادی کا ہوا دکھا کر ڈرانے کی ضرورت ہے۔ ویسے تو مسلم آبادی قطعی طور پر کہیں نہیں بڑھ رہی ہے، سینسس رپورٹ ہمارے سامنے ہے، مختلف مواقع پر سروے ہوئے ہیں جس میں یہ بات واضح طور پر سامنے آئی ہے کہ مسلم فیملی کا جو پیمانہ ہے اور جو مسلم فیملی ہے وہ کہیں نہ کہیں کسی بھی پیمانے پر نہیں بڑھ رہی ہے۔ اور اگر مان بھی لیا جائے کہ مسلم آبادی کسی صورت میں بڑھی ہے تو پھر اس کا ہوا دکھانے کی کیا ضرورت ہے؟ کیا اگر مسلمان بڑھ جائیں گے تو وہ ہندوؤں کو کھا جائیں گے یا ہندوؤں پر ظلم کریں گے؟ بلکہ دیکھنے میں تو یہ آتا ہے کہ جو بہو سنکھیک آبادی ہے، چاہے وہ شاملی میں دیکھیں کہ ایک مسلمان کو جھنڈ بنا کر موب لنچنگ کے نام پر قتل کر دیا جاتا ہے، اس کی لنچنگ ہوتی ہے، کہیں اخلاق کو مار دیا جاتا ہے۔ تو یہ جو صورتحال ملک میں پیدا کی جا رہی ہے، مسلمانوں کو ہندوؤں سے اور ہندوؤں کو مسلمانوں سے جو لڑانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور یہ تنظیمیں جو کہیں نہ کہیں اپنے پولیٹیکل ایجنڈے کے لیے کام کر رہی ہیں، جو اس ملک کے لیے قطعی طور پر مناسب بات نہیں ہے کہ آپ کسی کی آبادی کو کسی سے ڈرائیں یا کسی کی جن سنکھیا کا ہوا بنا کر کسی کے اندر بھے اور ڈر پیدا کریں۔ یہ ملک قانون سے چلتا ہے۔ اگر کوئی آبادی زیادہ ہے تو مسلمانوں کو قطعی طور پر ڈرنے کی ضرورت نہیں کہ اس ملک میں ہندو زیادہ ہے۔ کیا ہندو اس ملک کے اندر اگر زیادہ ہیں تو کیا وہ مسلمانوں پر حملہ آور ہو جائیں گے؟ تو یہ ملک قانون سے چلتا ہے، قانون کی بات کی جائے، اور قانون کی بالادستی ہی ہمیں لگتا ہے اس ملک کے لیے سالمیت اور اس ملک کی بقا کے لیے ضروری ہے۔